अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल के आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नाज़रीन काम, आपको पता है कि इमरान रियाज के मामले के हवाले से मैंने बहुत ज़्यादा चीज़ों को कवर किया है और अब जो है वो मियाँ अली शफाक के वकील साहब जो हैं एंकर इमरान रियाज के, उनके लोगों ने कह लें कि कपड़े उतारना शुरू कर दिए हैं, नंगा करना शुरू कर दिया है। तो वकील साहब को जान बचाना मुश्किल हो गई है और जनाब आपको पता है कि वकीलों के पास एक ही हथियार होता है, कानूनी चाराजोई की धमकी और कानूनी नोटिस और जनाब कोई ना कोई कोर्ट में दरख्वास्त। और बात जो है वो यहाँ तक नहीं रुकी, खुले मनाजरे तक जा पहुँची है। और इमरान रियाज के हवाले से जो है वो बहुत सी आपको पता है कि प्रोफेशनलिज्म की आड़ में अपने आप को बड़ा सेव किया है मियाँ अली शफाक साहब ने। मैं आपके सामने चीज़ें रखता हूँ कि मामला क्या है। आपको पता है कि सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर जो है वो मियाँ अली शफाक को बड़ा इस वक्त तनकीद का सामना करना पड़ रहा है। नाज़रीन काम, ये मामला जो है वो जो इस वक्त एक तो जो इमरान रियाज खान साहब हैं वो है किस जगह पे, ये भी इंकशाफ हुआ, लेकिन ये गद्दार पाकिस्तान है मैं इनको कहता हूँ और ये झूठा किस्म का बंदा है। यहाँ से बात स्टार्ट होती है। ये सारी सूरत हाल माजरा क्या है मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन का मेजर आदिल राजा है, अब वो मुल्क के बाहर बैठा हुआ है और जनाब उसको जो है वो मुल्क की एजेंसी ISI जो है वो जो खबरें देती है, कितना वो झूठा लार किस्म का बंदा है। आप सुनिएगा बात कहाँ से शुरू होती है और मियाँ अली शफाक को जो जान बचाना मुश्किल हो जाती है। अब वो मेजर आदिल राजा जो है वो लिखते हैं कि ISI के सीनियर ज़राए ने तस्दीक की है कि इमरान रियाज खान ISI सेंट्रल इस्लामाबाद के सेक्टर कमांडर ब्रिगेडियर फ़हीम रज़ा की तहवील में है। और उसके बाद उन्होंने कहा DGC डर्टी हैरी ने इमरान रियाज को इंतखाबात तक वहाँ रखने का मनसूबा बनाया और उनकी रिहाई को तूल दिया जाएगा। इमरान रियाज खान की रिहाई के सिलसिले में बहुत से सहाफ़ियों की बैकडोर डिप्लोमेसी भी नाकाम रही है और अगर अदलिया में अखलाकियात और इक़्तिदार का कोई भी निज़ाम बाकी रह गया तो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट सो मोटो नोटिस लें। मीडिया और सहाफ़ियों को उनकी रिहाई के लिए तहरीक चलानी चाहिए। और मुबैना तौर पर वकला ने इमरान रियाज खान के केस को सिर्फ ख़राब किया है। अब सुनिएगा, ये वो क्लेम कर रहे हैं, बहुत बड़ा इल्ज़ाम है मियाँ अली शफाक के ऊपर। उन्होंने कहा कि इमरान रियाज खान के केस को सिर्फ ख़राब किया और वकला उनकी हैंडलिंग ने जो उन्होंने कहा कि ISI के अंदर मुहिब वतन अफसरान के दावे के मुताबिक इमरान रियाज को कैद करने वाली ISI इंटरनल विंग अफसरान के लिए आसानियाँ पैदा की। ठीक है, अब ये जो क्लेम कर रहे हैं मेजर आदिल राजा, इसको मैं पहले ही रिपोर्ट कर चुका हूँ कि मियाँ अली शफाक ने जो है वो बड़ी अच्छी ड्यूटी निभाई है और जो मामला ठंडा रखने में, और बाकी वो मैं डिटेल से ब्लॉग कर चुका हूँ। लेकिन ये चीज़ें बहुत सी हैं, काई बहुत सी, वीडियो लंबी हो जाएगी किसी और तरफ गए तो। उसके बाद वो लिखते हैं कि मेरे ज़राए के मुताबिक इमरान रियाज खान अल्हम्दुलिल्लाह सेहतमंद है। मैं जानबूझकर इस मसले पर काफ़ी अरसे से खामोश रहा ताकि इमरान रियाज खान की हिफाजत को खतरे में ना डालूं, लेकिन अब वक्त आ गया कि अवाम को हकीकत से आगाह किया जाए। आगे बढ़ने का वादा असम मीडिया और साफ़ी बरादरी की तरफ से मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट दबाव डालना है और मैं उनके वकला के बारे में मज़ीद बात नहीं करना चाहता क्योंकि उनसे गैर ज़रूरी मसाइल पैदा होंगे। लेकिन उनके वकीलों ने यकीनी तौर पर इस मामले को गलत तरीके से हैंडल किया और अगर मुझे चैलेंज किया गया तो मैं इंतहाई शर्मनाक तफसीलात जो है वो पेश कर सकता हूँ। अब जनाब मेरी उन्होंने जो है वो ये गुफ्तगू की और उन्होंने जो है वो जो उन्होंने कहा कि जनाब उसके बाद जब उन्होंने कहा कि मैं ये तमाम चीज़ें सामने रख सकता हूँ तो मियाँ अली शफाक साहब जनाब उन्होंने रीट्वीट किया इसको। उन्होंने कहा मुझे आपका चैलेंज कबूल और आप सरेआम मुझसे मनाजरा कर लें, अगर सबूत ना दिए तो सरेआम माफ़ी भी मांगनी होगी। अपने ISI के तमाम ज़राए को कहें कि आपकी तैयारी अच्छी करवाएं, मैं इमरान रियाज खान का सबसे बातमाद और करीबी दोस्त किसी वजह से हूँ, आपका इंतज़ार रहेगा, वक्त आज भी रखें। और उन्होंने कहा वक्त आज ही रखें और बिस्मिल्लाह करें। ठीक है, इसके ऊपर जो है फिर वो जनाब मेरी रीट्वीट करते हैं मेजर आदिल राजा जो हैं और वो जो है वो इसके ऊपर कहते हैं कि जनाब जब उन्होंने ये बात की तो आगे से वो कहते हैं मियाँ साहब आप बाकी बातें छोड़ें और ये बताएं कि इमरान रियाज खान की खैरियत तो आपको पता है, तो फिर वो खैरियत से कहाँ हैं और आप ये बात अवाम और अदालत को बताने से क्यों गुरेजा हैं। जिसके ऊपर मियाँ अली शफाक साहब के आप ट्वीट सुनिएगा और यहाँ से मियाँ अली शफाक एक्सपोज होते हैं। अब आपने ज़रा ध्यान से बातें सुनी है मियाँ अली शफाक साहब क्या फरमा रहे हैं। वो कहते हैं अदालतों को, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को कोई एक बात ऐसी नहीं जो केस के हक़ाइक़ व सबूत से मुतल्लिक उनके इल्म में ना हो। मतलब कि अदालतों के तमाम मामला जो हैं वो उनको पता है लेकिन इसके बावजूद जो है वो अदालतें कार्रवाई नहीं कर रही। ये मियाँ अली शफाक साहब कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा कि अदालतों के तमाम हक़ाइक़ सबूत उनके इल्म में है, तो इसका मतलब है कि अदालतें कार्रवाई नहीं करी, बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। उसके बाद वो कहते हैं इमरान रियाज खान की बादयाबी के बाद कोई एक भी सच रुक नहीं सकेगा।
اچھا یہ میں تھوڑا کلیئر کر دوں کہ یہ جو کہتے ہیں نا کہ میاں عمران ریاض کی بازیابی کے بعد یا ان کے آنے کے بعد کوئی ایک سچ رک نہیں سکے گا، اس کے بعد بڑی کہانیاں بنیں گی، اور میاں علی اشفاق صاحب مجھے پتہ ہے کہ جو بڑے اچھے طریقے سے کریڈٹ لیں گے، جو مزہ آج ہے کہ آج وہ چیزیں رکھتے ہیں اور آج ان کو ڈیفینڈ کر کے ان کے موقف کو انہوں نے روندا ہے، ان کے موقف کی انہوں نے جو ہے یار دوست وہ ہوتا ہے جو دوست کے موقف کے ساتھ کھڑا ہو، اور میاں علی اشفاق اس وقت عمران ریاض کے موقف کے ساتھ نہیں کھڑے، ٹھیک ہے؟ تو کیسی دوستی، کیسی بچپن کی یاری اور کیسی ساری چیزیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کسی کے تصور سے بھی زیادہ حقائق وقت آنے سے پہلے کسی صورت عوامی سطح، انہوں نے کہا کسی کے تصور سے بھی زیادہ حقائق وقت آنے سے پہلے کسی صورت عوامی سطح پر نہیں بتاؤں گا، یہ غیر پیشہ ورانہ عمل بطور پروفیشنل وکیل عمران ریاض خان کے کیس کے انٹرسٹ میں کسی صورت بھی نہیں ہے۔ اور انہوں نے کہا عمران ریاض تمام سچ اپنی بازیابی کے بعد اپنی آزاد مرضی سے چاہیں تو بیان کریں۔ اب یہاں پہ بھی وہ باریک نقطہ ہے جو میں نے بیان کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا بہت کچھ آنے والا ہے اپنے وقت پر، عمران ریاض خان سمیت کسی بھی معاملے پر اللہ جان لے لے ایمان نہ لے انشاءاللہ۔ اور اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ اس کے اوپر پھر انہوں نے ری ٹویٹ کیا میجر عادل راجہ نے، انہوں نے کہا انشاءاللہ آپ کی بات سچ ثابت، اللہ آپ کی بات سچ ثابت کرے، ہمارا مقصد بالکل ایک ہے اور وہ ہے عمران ریاض خان کی رہائی، مگر میاں صاحب یہ لاتوں کے بھوت ہیں، باتوں سے نہیں مانیں گے، باقی آپ بڑے قابل لائق بیرسٹر ہیں، مگر آگے کمینے قانون کو نہ ماننے والے لوگوں سے آپ کا پالا ہے۔ اچھا یہاں پہ جو ہے وہ اب وہاں پہ یہ انہوں نے کہا کہ جناب میں ثبوت لانے کے لیے تیار ہوں، آپ جو عوام کے سامنے حقائق نہیں رکھ رہے۔ اب یہاں پہ بھائی صاحب جو ہیں وہ بدل گئے ہیں کیونکہ ان کے پاس ثبوت ہے نہیں، لائر ہیں، جھوٹے ہیں، ہماری جو فوج اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے اوپر یہ جھوٹے بہتان لگاتا ہے، یہ غدار میں اس کو کہتا ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے پھر میاں علی اشفاق کا ری ٹویٹ آتا ہے، انہوں نے کہا میرا دوست اللہ کے حکم سے واپس آئے گا اور اپنی پوری توانا اور آواز کے ساتھ آئے گا، جو کہ آپ نے اس کی آواز کا بیڑا غرق کر دیا ہے میاں علی اشفاق صاحب، آپ اس کے بیانیوں کو لے کر کے نہیں چل سکے، آپ نے اس کے بیانیوں کو بری طرح جو ہے وہ دبا دیا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا میرے دوست سے متعلق میری وکالت اپنی جگہ، لیکن میری ذمہ داریوں اور اس کے حقوق کی ادائیگی زندگی بھر میں نے نبھانی اور ادا کرنے ہیں۔ ابھی تک نظر نہیں آئے میاں علی اشفاق صاحب آپ نے کون سے حقوق نبھائے، ابھی تک تو آپ نے ان کی ڈیوٹی نبھائی ہے۔ اچھا اس کے بعد اب جو ہے وہ عمران جو ننگا کیا گیا ہے میاں علی اشفاق کو، اب ذرا اور کپڑے اترنے لگے ہیں۔ ایک صاحب ہیں جمہور زندہ آباد کی ویریفائڈ جو ہے وہ ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، اب ذرا دیکھیے گا، وہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب ڈیفنس پہ بیٹھ کر پراپرٹی کی ڈیلیں کریں گے تو فوج کا کانا تو ہونا پڑے گا، اسی لیے آپ جو ہے وہ پتہ نہیں یہ میمیاں تو سکتے ہیں لیکن گرج نہیں سکتے، آپ ذرا مجھے چیلنج تو کریں، میں ثبوت سامنے لاتا ہوں آپ نے کس سودے میں کس سے مل کر کیا کیا۔ سمجھ آ رہی ہے کہ میاں علی ریاض صاحب کا جو ہے وہ جناب ایک کوئی بزنس بھی ہے، اور وہ بزنس جو ہے وہ پراپرٹی کا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ ان کے بزنس بھی پراپرٹی کا ہے۔ اس کے بعد میاں علی اشفاق صاحب کی دھمکیاں شروع ہو جاتی ہیں، انہوں نے کہا آپ کو بھی چیلنج ہے، پراپرٹی ڈیلے کرنے والے لعنتی اور جہنمی ہیں، ثبوت اب سامنے نہ لانے پر قانونی کارروائی کا سامنا ہوگا اور فوری ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جناب انہوں نے جو ہے وہ پھر اس کو ریٹویٹ کیا، میاں صاحب غصہ اتنا کریں جتنا ہضم ہو جائے، آپ کے 2-3 LED میں موجود دوستوں یا محسنوں کا سمجھ آ رہی ہے، انہوں نے کہا کہ مجھے ان کا جو ہے وہ پتہ ہے۔ اب ایک اور شخص ہیں، انہوں نے میاں علی اشفاق صاحب کو مزید باتیں سنائی، انہوں نے کہا بھائی تو باتیں چل جتنی مرضی، مگر تیرا دوست کلائنٹ 4 مہینے سے غائب ہے اور تو صرف یہ کہہ رہا ہے کہ وقت آنے پر مزید باتیں، گاف لعنت، اب پتہ نہیں اس کا کیا مطلب ہے۔ اس کو ری ٹویٹ کرتے ہیں میاں علی اشفاق صاحب، وہ کہتے ہیں تو تیرا اور والے خود ساختہ امریکہ بیٹھے صحافی، تو تیرا اب پتہ نہیں اس کا کیا مطلب ہے، یہ آپ نے خود اس کو ڈیکوڈ کرنا ہے۔ انہوں نے کہا صحافی ثبوت کے ساتھ اپنی خبر دے، چرب زبانوں کی کوئی کمی نہیں، پہلے بھی تو اور تیرے جیسے کہنے والے جیسوں کی رائے کی کیا حیثیت، نہ تو میں نے نہ تیرا میں، تو تیرا تیلانت، بس یہ خبر، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر جناب انہوں نے یہ ری ٹویٹ کیا میاں علی اشفاق نے۔ اب ناظرین کا میں وقتاً فوقتاً یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھتا رہتا ہوں، اور یقین کریں جو ابھی تک چیزیں حقائق سامنے ہیں، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ کو بڑی چیزیں ملیں گی۔ میاں علی اشفاق نے عمران ریاض کا کیس خراب کیا ہے، میاں علی اشفاق نے عمران ریاض خان کو جو 3 ماہ سے زیادہ کا برسوں ہونے لگا ہے، 3 ماہ کے قریب ہونے لگے ہیں، اور وہ کہہ لیں کہ میاں علی اشفاق ابھی تک ان میں 3 ماہ جو اس کو ڈلے ہوئے ہیں عمران ریاض کو، اس میں میاں علی اشفاق کا بہت زیادہ رول ہے، کردار ہے، مبینہ طور کے اوپر میں بات کر رہا ہوں کیونکہ چیزیں جو سامنے آئی ہیں، کیونکہ جیسے ہی وہ جو ساری سماعتیں، وہ میں عمران ریاض کے حوالے سے آپ میرے سارے جا کے ولاگ دیکھ لیجیے گا، آپ کو ساری تفصیلات اس میں ملے گی، پر اینڈ پہ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ عمران ریاض کے لیے آپ لوگ آواز اٹھائیں۔ لاہور پریس کلب میں کل کوئی 5-5:30 کے قریب ان کے خلاف، ان کے حق میں احتجاج ہے، اس میں آپ لوگ شرکت کریں،
اور زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں عمران ریاض کے لیے. اور اس کی عمران ریاض جو ہے وہ جیسے میں نے بات کی وہ ڈیزرو نہیں کرتے ہم لوگ عمران ریاض جیسے لوگوں کو, کیونکہ وہ عمران ریاض کو جو ہے وہ یہ گمان تھا کہ میں جن لوگوں کے لیے حق سچ جو ہے وہ بیان کر رہا ہوں یا جن لوگوں کے لیے میں نے سٹینڈ لیا ہے وہ لوگ ہمیشہ میرے ساتھ رہیں گے, لیکن وہ لوگ ساتھ نہیں کھڑے. اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.